नहमदु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम जनाब सामीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व सल्लिम तस्लीमा। घर में अगर आप सुकून चाहते हैं, घर के अंदर आपस में मोहब्बतें चाहते हैं, ख़ानदान में रिश्तों के अंदर, बड़ा क़राबतदारी में, पड़ोस के अंदर अगर आप सुकून चाहते हैं, जो दुनिया की सबसे बड़ी नेमत है सुकून, अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल क़ुलूब, जिस अमल को जो मैं आपको बता रहा हूँ उससे इंशाअल्लाह ताला चंद दिनों में आपको सुकून मिलना शुरू हो जाएगा। मेरे पास जितनी भी वीडियो मेरी अपलोड हुई हैं इस चैनल के ऊपर, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, मेरी आप सारी वीडियो पिछली उठा के देख लीजिए। तमाम आसान होती हैं, कोई मेहनत खर्च नहीं, कोई पैसा खर्च नहीं, सिर्फ़ कुरान और सुन्नत के हिसाब से। अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है कि अल्लाह ने मुझे ये इल्म अता फ़रमाया। आप लोगों की मोहब्बत से जैसी नीयत वैसी बरकत। इन्नमल अमालु बिन्नियात, बुखारी शरीफ की हदीस, हदीस नंबर 1। तेरे अमालों का दारोमदार तेरी नीयत पर है। इसी वजह से हर नमाज में नीयत करना लाजिम, वरना वो नमाज फासिद। तो सोचिए, गौर कीजिए, मेरी हर आवाज़ को सुनने वाला या सुनने वाली गौर करे कि नीयत का इंसान की ज़िंदगी में अमल दखल है। औरत के 4 रूप, माँ, बहन, बीवी, बेटी। 5वां रूप कोई नहीं। 5वें रूप, छठे और 7वें फिर वो तुफैली, जैसे पुप्पी, खाला, चच्ची, मुमानी, ये सब तुफैली। 4 करीबी तरीब खून के रिश्ते, माँ, बहन, बीवी, बेटी। मैंने तरतीब से आपको बताया। आप चारों को 4 निगाह से क्यों देखते हैं? जिस्म तो एक ही है, सिर्फ चेहरे के खद खाल में फ़र्क है। क्यों? कभी गौर किया आपने? यही वो नीयत है कि जो आपको इस तरह मबजूल कराती है कि आपके सामने जो रिश्ता है उसकी इक़दार को रखते हुए आपने उससे बर्ताव करना है, उससे उसको ट्रीटमेंट देनी है, या उसके साथ आपने इजहार करना है। तो ये सोचिएगा ज़रूर, मेरे इन अल्फाजों को सिर्फ सुन के आप भुला नहीं दीजिएगा कि जैसे मेरे माशरे के अंदर है कि हर घर में कुरान मौजूद है, मगर वो चूमने चाटने के लिए है। या कोई मर गया खुदा न खास्ता तो सर पर दुपट्टा ओढ़ा, सर या फिर सर पर टोपी ओढ़ी, बैठ गए, कुरान पानी करवा ली। भाई ये कुरान जो है वो चूमने चाटने वाली चीज़ नहीं है। ये हुद्दल लिल मुत्तकीन का लफ्ज़ आया कि मुत्तकियों के लिए इसमें हिदायत है। तो अल्लाह के वास्ते इस मसले पर गौर कीजिए। मैं अल्लामा नहीं हूँ, मैं जाहिल सा इंसान हूँ और मुझे अपनी जहालत में फ़ख्र है। हाँ, मेरे पास कुरान का थोड़ा बहुत जो भी अल्लाह ने मुझे इल्म अता फ़रमाया वो है, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के हिसाब से ज़िंदगी बसर करने का मुझे अल्लाह ताला ने तौफ़ीक़ और तरीक़ा अता फ़रमाया। जितना ज़्यादा से ज़्यादा मैं नक़ल कर सकता हूँ, और यही नक़ल के अमाल आपको भी मैं पहुँचाता हूँ। आपने मेरे लिबास के ज़रिए, मेरी गुफ्तगू के ज़रिए, मेरे आस्ताने में जो हज़रात या जो ख़वातीन आती रहती हैं, उन सब ने अंदाज़ा लगा लिया होगा कि अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह मेरी ज़िंदगी में कितनी अल्लाह ताला ने सादगी अता फ़रमाई है। और ये यकीन मानिए, ये गोल्डन की है लफ्ज़ सादगी। आप अपनी ज़िंदगी में खाने पीने में, पहनने में, उड़ने बैठने में, घर की रिहाइश के अंदर जितनी ज़्यादा सादगी इस्तेमाल करेंगे उतनी ही ज़्यादा आपको सुकून मिलेगा। अब सुन लीजिए, 24 घंटे का दिन, 24 घंटे के अंदर 1440 मिनट, 1440 मिनट। अगर चाहते हैं ज़िंदगी में सुकून दाखिल हो, अब ये आप पर डिपेंड करता है कि आप मेरे अल्फाजों को किस हद तक महसूस करते हैं और किस हद तक अपने मोहब्बत करने वालों को शेयर करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं, बेल आइकन को प्रेस करते हैं, कमेंट्स के ऊपर पूछना चाहते हैं तो क्लिक करते हैं। ये अब आपके ऊपर मुनहसर है। क्यों? कि वह तो इज़्ज़ु मन तशा व तो ज़िल्लु मन तशा बियदिकल खैर इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर। ये अल्लाह का सिर्फ इख्तियार है कि वो जिसको जितनी चाहे इज़्ज़त दे और जिस तरह चाहे ज़िल्लत के गले में डाल दे। क्यों? कि मैंने अभी आपको कुरान की आयत पढ़ाई कि इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर, हर शय पे वो क़ादिर है। वो शय, वो ज़र्रा जो मुझे आपको बग़ैर माइक्रोस्कोप के नज़र नहीं आएगा, उस पर भी उसकी कुदरत है। लिहाजा दूसरी चीज़, वल्लाहु यर्ज़ुक़ु मन यशाअ बग़ैर हिसाब, अल्लाह जिसको चाहे बेपनाह रिज़्क़ अता फ़रमाए। दूसरी आयत सुन लीजिए, वल्लाहु
خیر الرازقین، اللہ تعالیٰ ہمیشہ خیر کا رزق عطا فرماتا ہے، بے حساب بے انتہا عطا فرماتا ہے، یہ اس کی مرضی ہے۔ اب اس کی مرضی میں اپنی خواہش کو کیسے داخل کرنا ہے، اس کے لیے آسان سا عمل سن لیجئے۔ کثرت کے ساتھ وضو میں پڑھیے تو سونے پہ سہاگا، بے وضو بھی پڑھ سکتے ہیں آپ، مگر پاکی شرط ہے۔ ہر مسلمان مرد اور عورت بالغ، اگر کوئی شرعی مسئلہ یا بیماری کا مسئلہ نہیں ہے تو پاکی شرط ہے، پاکی شرط ہے، پاکی شرط ہے، صفائی نصف ایمان ہے، مسلم شریف کی حدیث ہے، پاکی شرط ہے۔ موت کسی وقت بھی آ سکتی ہے، غور کیجیے گا میرے جملے پہ۔ ایک پاک ہونے کی شکل میں انسان اللہ کی بارگاہ میں اور وہ بھی باوضو پہنچتا ہے، اور ایک ناپاکی کی عالم میں پہنچتا ہے۔ آپ خود اپنے ذہن سے فیصلہ کیجئے کہ منافع میں کون گیا اور خسارے میں کون گیا۔ تو کثرت کے ساتھ دن بھر خاموشی کے عالم میں چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، آتے جاتے، کثرت کے ساتھ کیا ورد کیجئے؟ استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ۔ یہ عمل وہ شخص بھی کر سکتا ہے جس نے خدا نخواستہ کسی مجبوری سے یا انجانے میں یا بلا توجہی کے ساتھ قرآن شریف نہیں بھی پڑھا تو وہ بھی یہ لفظ ادا کر سکتا ہے جو میں نے آپ کو لفظ بتایا، آپ بھی اس لفظ سے مانوس ہوں گے۔ اور دوسری بات، کچھ دیر کثرت سے استغفر اللہ اور کچھ دیر صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کر لیجئے، یا صلی اللہ علیہ وسلم کر لیجئے۔ نہ محنت خرچ، نہ پیسہ خرچ، نہ سانس پھولے گی، نہ دماغ چکرائے گا، نہ آنکھوں کے سامنے اندھیرا آئے گا۔ چند دن، صرف 7 دن عمل کر کے دیکھ لیجیے لگاتار۔ میرا یقین کامل ہے کہ اس 7 دن کے اندر اللہ تعالیٰ آپ کے رشتوں میں اور آپ کے سکون میں وہ بہتری عطا فرمائیں گے کہ بڑا سے بڑا سائیکاٹسٹ، ذہنی امراض کا ڈاکٹر بھی آپ کو سکون نہیں پہنچا سکتا، جو رب کریم آپ کو مفت میں ثواب کے ذریعے، انعام کے ذریعے سکون پہنچا دیں گے۔ تو ضرور توجہ دیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، رزق حلال کی توفیق عطا فرمائے، اور جو سب سے بڑی بات ہے کہ اللہ کے مخلوق کی حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ کیوں؟ لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، اور ہم نے انسان کو بہت خوبصورت پیدا کیا، اور ہر انسان کا ایک دوسرے انسان پر حق ہے۔ ہم نے قبیلے، رشتہ داری اور پہچان کے لیے ہم نے ان کو وہ فیلڈ، وہ میدان عطا کیا تاکہ وہ اپنی شناخت کر سکیں کہ ہم کس قبیلے کے ہیں، کس خاندان کے ہیں، کس برادری کے ہیں۔ تو اپنی پہچان کو قائم و دائم رکھیے، اخلاق کو درست کیجیے۔ دروازے پہ، دہلیز پہ کوئی آ گیا تو 2 میٹھے بول بول کے آپ اس کے دل میں اپنی جگہ بنائیے، ورنہ مفاد کے لیے تقریریں کرنا، چوک چبوترے سجانا، ممبر اور مسجد کے اوپر اور شامیانوں کے اندر بے شمار ہزاروں لاکھوں کے حساب سے یوٹیوب کے اوپر کلپ چل رہی ہیں۔ تلاش کیجیے گا کہ عمل کہاں ہے۔ اگر عمل ہوتا، آج میرے معاشرے میں ابتری نہ ہوتی، بدتری نہ ہوتی، ایمان کی روشنی ہوتی، چہرے پہ نور ہوتا، چہرے پہ چمک ہوتی۔ افسوس، صد افسوس، خونی رشتے بھی جو ہے نا وہ بھی دور ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ سگے خون کے رشتے، گھر گھر کی کہانی ہے مجھ سمیت۔ اب کوئی بھی ملتا ہے، کسی سے بھی ملتا ہے، 99% تو بغیر مفاد کے نہیں ملتا۔ تو مفاد رکھنے کی خواہش ہے نا، اگر یہ مفاد کا سمندر موزن ہے آپ کے کلیجے کے اندر تو اللہ سے مفاد رکھیے، اللہ کے محبوب سے مفاد رکھیے نا۔ محتاج کو کیا دے گا سوائے آپ کو بدنامی، رسوائی اور آپ کے وقت کے ضیاع کے علاوہ کچھ نہیں دے سکتا۔ تو میرے پاس لمبی چوڑی احادیثیں نہیں ہوتی ہیں، نہ میرے پاس لمبی چوڑی تقریریں ہوتی ہیں۔ میں تو انسانیت کے ناطے زندگی گزارنے کا سلیقہ اور طریقہ پہلے خود عمل کرتا ہوں الحمدللہ، اور اس کے بعد آپ تک پر میسیج کنوے کرتا ہوں۔ اس امید کے ساتھ اجازت کا طالب ہوں کہ سبسکرائب کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا، محبت کرنے والوں کے لیے پہنچائیے گا، رزق حلال کے لیے کوشش کیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کی نیت اور میری نیت کو سلامت رکھے۔ اللہ تعالیٰ انما الاعمال بالنیات کے مصداق میں ہماری اور آپ کی زندگیوں میں نیت کی درستگی کے بعد سکون وارد کرے۔
جو کائنات کی سب سے بڑی دولت ہے، یہ کوٹھی کار بنگلہ، یہ سکون کی معراج نہیں۔ اگر یہ معراج ہوتی تو 1450 سال پہلے کا ماضی لوٹ جائیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ، خلفائے راشدین کا زمانہ، اصحابہ کرام کا زمانہ، آپ کے سامنے آپ کی تصویر خود سامنے نظر آئے گی، خود فیصلہ کیجئے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے اہل خانہ کے ساتھ، اور جو بھی ٹوٹے پھوٹے الفاظ اللہ تعالیٰ نے مجھ سے حکم ربی سے ادا کروائے ہیں اور آپ کو سننے کی توفیق عطا فرمائی ہے، تو آپ کو یہ توفیق بھی عطا فرمائے کہ آپ لوگوں تک یہ میسیج کنوے کریں اور علم کا پھیلانا، صدقہ جاریہ میں اپنا حصہ ڈالیں۔ وما علینا الا البلاغ المبین وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین۔ اللہم صلی علی محمد النبی الأمی وآلہ وسلم تسلیما۔ مسکرا دینا بھی مومن کے لیے صدقہ ہے، روز صدقہ، ہر وقت صدقہ کیجیے۔ مسکراہٹ، اللہ تعالیٰ آپ کے چہرے کو ایسے نور سے بھر دے گا کہ دنیا کا کوئی بیوٹیشین اس کے عشیر بھی آپ کو نور جو ہے نا وہ نہیں دے سکتا سوائے میرے رب کریم کے۔ اللہم یا نورو یا نورو یا نورو، اللہ نور السماوات والارض۔ ما السلام۔